السلام علیکم دوستو، جیو انٹرٹینمنٹ پہ نئے آنے والے ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں آج آپ کو بتاؤں گا، جس کا نام ہے سیانی۔ دوستو، اس ڈرامے کو ڈائریکٹ علی اکبر نے کیا اور پروڈیوس عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے کیا ہے۔ یہ ڈرامہ سعدیہ اختر کا تحریر کردہ ہے اور یہ ڈرامہ جیو انٹرٹینمنٹ پہ رات کو 9 بجے نشر کیا جائے گا۔ دوستو، اس ڈرامے میں کون کون سے اداکار اپنی اداکاری کا جوہر دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں تو آپ جانیں گے اس ویڈیو میں۔ تو دوستو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کمنٹ سیکشن میں بھی رائے کا اظہار لازمی کیجیے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، ساتھ میں لائک کو آل پہ لازمی ٹچ کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ دوستو ملیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، اللہ حافظ۔